الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. آج کی تراویح میں بھی ہم نے کل کی طرح سوا پارہ جو ہے تقریبا تلاوت سنی ہے، اور آج کی تراویح میں جو بھی آیتیں ہم نے سنی وہ سب کے سب سورہ آل عمران کی آیتیں تھیں. سورہ آل عمران کے تیسرے رکوع سے آج ہم نے سورہ ختم تک تلاوت سنی ہے. سورہ آل عمران کا خاص موضوع کرسچینٹی ہے. سورہ بقرہ میں آپ دیکھیں گے سورہ بقرہ کا خاص موضوع یہودیت. سورہ بقرہ میں زیادہ سے زیادہ اللہ نے یہودیوں کے عقائد پہ بحث کی ہے، یہودیوں کو کیا کیا انعامات دیے گئے تھے، یہودیوں کی شرارتیں، نافرمانی، ناشکری. اور سورہ آل عمران میں نصارہ، کرسچنوں کے عقائد کیا ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اور اسی لیے ان سے جو مباہلے کا چیلنج جو دیا گیا تھا کرسچنوں کو عہد نبوت میں، اس چیلنج کا بھی تذکرہ موجود ہے. تو سورہ آل عمران کا خاص موضوع جو ہے وہ کرسچینٹی ہے. آپ ترجمہ پڑھ کے دیکھیے، رہ رہ کر اللہ تبارک و تعالی عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق، کرسچنوں سے متعلق بہت سارے حقائق اس صورت کے اندر اللہ نے پیش کیے ہیں. میں نے درس کے لیے جس آیت کا انتخاب کیا ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک بڑی بات ارشاد فرمائی کہ اس کائنات میں، اس زمین میں اللہ نے انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے کچھ انسانوں کا سلیکشن کیا، منتخب کیا. اور ویسے جیسے اللہ نے انسانوں کو منتخب کیا، بعض افراد کو منتخب کیا، ویسے ہی اللہ نے انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے اس زمین پر بعض خاندانوں کا بھی سلیکشن کیا، ان خاندانوں کو فضیلت عطا کی، ان خاندانوں کو بہت مبارک خاندان بنایا، ان خاندانوں کا ایک ایک فرد دنیائے انسانیت کے لیے ہادی، رہنما اور رہبر ثابت ہوا. تو چنانچہ اللہ نے کہا ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین، کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو چن لیا، کہ انسانیت کا آغاز انہی سے، پہلے انسان، انسانیت کا آغاز ان سے. آدم کے بعد کا نوح کو چن لیا، آدم علیہ السلام کے بعد نوح علیہ السلام کا خاص طور پہ تذکرہ کیوں؟ اس لیے کہ نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے، دوسرے آدم. کیونکہ آدم علیہ السلام سے جو نسل چلی تھی وہ جب اللہ کا عذاب آیا حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں، اس عذاب میں وہ ساری نسل ختم ہو گئی، بس باقی رہے بچے انسان، تو بس وہ لوگ بچے رہے جو نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے اور جو نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہوئے تھے. اور وہ لوگ جو کشتی نوح میں سوار تھے انہی سے پھر انسانیت کا سلسلہ آگے بڑھا. اس لیے نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے کہ یہ دوسرے آدم ہیں. تو اللہ نے کہا ان اللہ اصطفى آدم ونوحا، اللہ نے آدم کو چن لیا، نوح کو چن لیا، وآل ابراہیم، اور اللہ نے آل ابراہیم کو چن لیا، یعنی ابراہیم علیہ السلام کا خاندان. کیسے چن لیا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کو؟ کہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد اللہ نے نبوت و رسالت کو ہمیشہ کے لیے ان کے خاندان میں محصور کر دیا. ابراہیم علیہ السلام کے بعد اس زمین پر جتنے نبی آئے، جتنے رسول آئے، جتنے پیغمبر آئے، سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان سے تھے. خاندان ابراہیم سے باہر کوئی نبی نہیں آیا آپ کے بعد،
خود ہمارے نبی جو آخری نبی تھے ابراہیم علیہ السلام کے خاندان ہی سے تھے آپ، اسماعیل علیہ السلام سے جو شاخ چلی اس میں سے، تو کہا آل ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کا خاندان اس زمین پر اللہ کا ایک منتخب خاندان ہے، سلیکٹڈ فیملی ہے یہ، اس فیملی کے ممبرز جہاں بھی گئے انسانیت کو ان سے بڑی بھلائی ملی، بڑا فائدہ ہوا، رشد و ہدایت کا سامان انسانیت کو اس فیملی کے ممبر سے ہمیشہ ملتا رہا. اس کے بعد اللہ نے کہا وَآلَ عمران، اس جیسے اللہ نے آل ابراہیم کو چن لیا ویسے ہی اللہ نے آل عمران کو بھی چن لیا، اسی لیے اس سورت کا نام سورۃ آل عمران. آل عمران، عمران کا خاندان کون ہے؟ یہ عمران حضرت مریم کے ابو، حضرت مریم کے والد کا نام ہے عمران، اور ان کی زوجہ یعنی عمران کی زوجہ حنہ بنت فاقوز ان کا نام بتایا جاتا ہے، انہی کے بطن سے حضرت مریم کی ولادت ہوئی. رب العزت نے اس کے بعد والی آیتوں میں وہ نقشہ کھینچا ہے کہ عمران کی بیوی مریم کی ماں حنہ بنت فاقوز نے اپنی اولاد کو لے کر اللہ سے کیا نظر مانی. قرآن نے کہا انی نذرت لک ما فی بطنی محررا، اولاد کی صالحیت کی فکر کب سے ہونی چاہیے؟ دیکھو نیک اولاد کی، صالح اولاد کی فکر کب سے ہونا ہے؟ ان کے دنیا میں آنے سے پہلے سے ہونا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ حدیث میں، قرآن میں آپ دیکھیں گے صرف یہ نہیں کہا گیا کہ اولاد مانگو، نیک اولاد مانگو، رب ہب لی من الصالحین، اللہ مجھے نیک اولاد دے دے، خلیل اللہ کی دعا تھی، رب ہب لی من الصالحین. یہاں دیکھیے عمران کی زوجہ حنہ بنت فاقوس جو مریم کی ماں تھی، ان کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ جب ان کے پیٹ میں حمل ٹھہرا انہوں نے اللہ سے ایک منت مانی، ایک نظر مانی، کہا انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. اے اللہ اس وقت میرے پیٹ میں جو اولاد ہے اسے تیرے دین کے لیے وقف کرنے کی نظر مانتی ہوں، بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف کرنے کی نظر مانتی ہوں، فتقبل منی، اے اللہ میری اس نظر کو قبول فرما لے اور میری اس اولاد کو جسے میں تیرے دین کے لیے، تیرے گھر کے لیے وقف کرنا چاہتی ہوں، پروردگارہ میری اس اولاد کو قبول فرما لے. اللہ اکبر، نیک مائیں کیسی ہوتی ہیں، دیکھو متقی مائیں کیسی ہوتی ہیں. اولاد کیوں متقی ہوتی ہیں؟ یہ مائیں جب اولاد پیٹ میں ہوتی ہے تو مائیں جو اللہ سے مانگا کرتی ہیں، انہوں نے اللہ سے جو دعائیں کی ہوتی ہیں، انہوں نے اللہ سے جو مرادیں مانگی ہوتی ہیں، ماؤں کی یہی دعائیں اس اولاد کو دنیا میں آنے کے بعد سایہ دیتی ہے اور اس اولاد کو نیک صالح متقی بناتی ہے. اچھا مریم، یہ حنہ بنت فاقوس جنہوں نے یہ دعا کی اللہ پیٹ میں جو اولاد ہے اسے تیرے دین کے لیے میں نظر کرنے، وقف کرنے کی نظر، وہ سمجھ رہی تھی کہ لڑکا ہے. فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثى، لیکن جب ولادت ہوئی، ڈلیوری ہوئی تو دیکھا لڑکی پیدا ہو گئی. یہ سمجھ رہی تھی کہ لڑکا ہوگا اور میں لڑکے کو دین کی خدمت کے لیے وقف کروں گی، لیکن ولادت ہوئی تو لڑکی ہوئی. کہ اللہ میں نے تو نظر مانی تھی تیرے دین کے لیے وقف کرنے کی، یہ تو لڑکی ہو گئی. واللہ اعلم بما وضعت، اللہ نے کہا، اللہ خوب جانتا ہے. ہاں پھر کہا ٹھیک، نظر مانی تھی وقف کرنا تھا، وقف کیا. وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمْ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. ولادت کے بعد کہا حنہ بنت فاقوز نے، پروردگارہ اس بچی کا نام میں مریم رکھتی ہوں، اور اے اللہ اس بچی کو
اور اس کی ذریت کو تیری پناہ میں دیتی ہوں، کہ شیطان رجیم اور شیطان مردود کے شر سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ اس دعا کی برکت سے حنہ بنت فاقوز نے یہ جو دعا کی اپنی بیٹی مریم اور ان کی ذریت کے لیے، اس دعا کی برکت ان کی فیملی میں ان پر یوں ظاہر ہوئی کہ پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا کہ اب اولاد آدم میں سے پیدائش کے وقت ہر بچہ روتا ہے، آدم سے لے کر قیامت کی صبح تک جتنے بھی بچے پیدا ہوتے ہیں، پیارے نبی نے کہا ہر بچہ رویا اور ہر بچہ روئے گا۔ سمجھ رہے ہیں، ولادت کے ساتھ ہی بچہ روتا ہے، اس کی سائنس کی ایک الگ تفسیر ہے، سائنس کی ایک الگ تفسیر ہے وہ رونے کی۔ شریعت کی تفسیر کیا ہے؟ شریعت کہتی ہے کہ وہ جو ماں کے پیٹ سے نکلنے جیسے ہی ولادت ہوئی بچہ چلا کے روتا ہے، سمجھ رہے، کبھی کبھار روتا ہے آواز نہیں آتی، کمزور ہونے کی وجہ سے منہ کھلتا تو ہے آواز نہیں آتی لیکن روتا ہے وہ۔ اور اگر کوئی بچہ نہ روئے، اگر کوئی بچہ ولادت کے بعد پیدائش کے بعد نہ روئے، سمجھ جاؤ کہ وہ بچہ نارمل نہیں ہے، اس کے اندر میڈیکلی کوئی بہت بڑا پرابلم ہے اور یہ بچہ زندہ نہیں رہ سکتا، اور یہ سارے ڈاکٹرز مانتے ہیں، سمجھ رہے ہیں۔ رونا ہے بچے کو، اب میڈیکل سائنس اس کی دوست تفسیر کرتی، شریعت کیا کہتی ہے؟ شریعت یہ کہتی ہے کہ ماں کے پیٹ سے نکلنے کے فوراً بعد بچہ اس لیے روتا ہے، شیطان اسے کچوکا لگاتا ہے، شیطان اسے چبوتا ہے۔ مطلب یہ ہے اللہ انسانوں کو آگاہ کر رہا ہے کہ اے انسان ہوشیار رہ، کہ تیرا جو دشمن شیطان ہے نا، وہ پہلے دن سے تیرے پیچھے پڑا ہوا ہے، جب تو دنیا میں آیا تھا نا تجھے ویلکم کرنے کے لیے وہ کھڑا ہوا تھا۔ ہوشیار رہ اس شیطان سے، اس دشمن سے ہوشیار رہے انسان۔ اللہ رب العزت نے کہا یہ قانون ہے دنیا میں آنے والا ہر بچہ روئے گا، اللہ کے نبی، اللہ کے نبی نے کہا اس قانون سے اگر استثنا ہے پوری ہسٹری میں تو دو شخصیت ہوگا، ایک مریم اور ایک ان کی اولاد عیسیٰ علیہ السلام۔ مریم روئی نہیں، عیسیٰ علیہ السلام بھی روئے نہیں، کیونکہ اللہ نے وہ جو دعا تھی مریم کی وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اے اللہ میں مریم کو اور اس کی ذریت کو تیری پناہ میں دیتی ہوں شیطان رجیم سے۔ اس دعا کی برکت سے مریم اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے شیطان کے اس کچوکے سے محفوظ کر دیا، اللہ اکبر۔ اور جیسے انہوں نے نظر مانی، مریم کو وقف کر دیا دین کے لیے، بیت المقدس کی خدمت کے لیے، مریم کو اچھی پرورش ملی۔ کیسی پرورش؟ ایک پیغمبر کی تربیت نصیب ہوئی۔ کون پیغمبر تھے؟ حضرت زکریہ علیہ السلام، جو مریم کے خالو لگتے تھے، حضرت مریم کے خالو لگتے تھے۔ تو اپنے خالو کی تربیت میں رہی حضرت مریم۔ اب ظاہر بات ہے ایک نبی کی تربیت، ایک پیغمبر کی تربیت، کیسی پاکیزہ پرورش، کیسا پاکیزہ ماحول انہیں ملا ہوگا، اللہ اکبر۔ اتنی نیک بن گئی، اتنی نیک صالح متقی بنی مریم کہ اللہ کے ملائکہ، اللہ کے فرشتے ان سے بات کرتے تھے، اللہ اکبر۔ فرشتے پیغمبروں سے بات کرتے ہیں، انبیاء سے بات کرتے ہیں، لیکن دیکھو کہ انبیاء کے علاوہ بھی فرشتے کن سے بات کرتے ہیں جانتے ہیں؟ اولیاء سے بات کرتے ہیں، جو اللہ کے۔ مریم ولیا تھی، مریم کون تھی؟ نبی نہ تھی، اس لیے کہ اللہ نے کسی عورت کو نبی نہیں بنایا، رسول نہیں بنایا، لیکن نبی نہ تھی، پر مریم اللہ کی ولیا تھی۔ تو ولایت، ولی صرف مرد نہیں، عورت بھی بن سکتی ہے ولایت کے مقام پہ، توحید ایمان اور تقوی کی بنیاد پر۔ اور مریم کا شمار اللہ کے پاس انہی اولیاء میں سے تھا، وہ اللہ کی نیک بندی تھی، متقی بندی تھی، اللہ کے فرشتے ان سے ہم کلام ہوتے تھے۔ ہماری ماؤں بہنوں کے لیے ایک مثال، ہماری ماؤں بہنوں کے لیے ایک زندہ نمونہ، اور نہ صرف ماؤں بہنوں کے لیے، ہم سبھی اہل ایمان کے لیے، مردوں کے لیے بھی۔ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ
سورہ تحریم کی اختتام بھی دیکھیے، اللہ نے کہا قیامت تک آنے والے ایمان والوں کے لیے اللہ نے دو عورتوں کی مثال بیان کی کہ اگر فالو کرنا ہو عورتوں میں کسی کو، آئیڈیل بنانا ہو کسی کو لیڈیز میں، یہ دو عورتیں ہیں دیکھو، یہ آسیہ ہے امراۃ فرعون، اور یہ دیکھو مریم ابنت عمران، عمران کی بیٹی مریم ہے، ان کو فالو کرو، ان کو آئیڈیل بناؤ. فرشتے ہم کلام ہوئے وَإِذْ قَالَتِ آج کی ترابی میں ہم نے روایت سنی، وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ، جب فرشتوں نے مریم سے کہا اے مریم إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ، اللہ نے تمہیں چن لیا ہے، وَطَهَّرَكِ، اور ہر قسم کی برائی سے، اخلاقی برائی سے، اعتقادی برائی سے اللہ نے تمہیں پاک کر دیا ہے، واصطفاك على نساء العالمين، اور اے مریم اللہ نے تمہیں تمام جہاں والی عورتوں پر فضیلت عطا کی ہے. یا مریم اقنتی لربک، اے مریم اللہ کے لیے اطاعت گزار بن جاؤ، واسجدی وارکعی مع الراکعین، اللہ کے لیے سجدے کرو اور اللہ کے لیے رکوع کرنے والوں میں سے ہو جاؤ. اللہ کو، اللہ نے مریم کو ولی بنایا اور بہترین پرورش نصیب کی. کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العزت کو مریم سے بہت بڑا کام لینا تھا، اور وہ کام کیا ہے کہ اس کے ایک جلیل القدر پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام کی ماں بنانا تھا ان کو، اور ماں بھی کیسے، ایک معجزہ تھی ماں جو بغیر شوہر کے اس بچے کو جنم دے گی. اس لیے اللہ نے مریم کے اخلاق اور کردار کو اتنا مشہور کیا پورے سماج میں، پوری سوسائٹی میں. مریم ایک عابدہ، زاہدہ، متقیہ، پاک باز، نیک خاتون کی حیثیت سے جانی گئی. معاشرے کا بچہ بچہ حضرت مریم کو اللہ کا، اللہ کی ولیہ سمجھتا تھا، اور اس نیک نامی کے بعد اللہ رب العزت نے اس معجزے اور کرامت کا ظہور فرمایا کہ مریم جن کی شادی نہ ہوئی، جن کا شوہر نہ تھا، اللہ کے حکم سے بإذن اللہ اولاد ہوئی، عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. وہ آیت بھی آج ہم نے سنی، ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام جیسے. آدم علیہ السلام کے ماں باپ نہ تھے، بغیر ماں باپ کے اللہ نے مٹی سے آدم کو بنایا، ویسے ہی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا. خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون. تو اس طرح دیکھو، ام مریم نے تو یہ سوچا تھا دین کی خدمت کے لیے، لیکن اللہ کو اتنا بڑا کام ان سے منظور تھا کہ میرا ایک نبی، میرا ایک پیغمبر جو جس کی تخلیق معجزانہ ہوگی، اس پیغمبر کی ماں بننا ہے اس خاتون کو، اس پاک دامن خاتون کو. حضرت جبریل امین نے اللہ کے حکم سے ایک پھونک ماری، اور جبریل امین کی پھونک سے عیسیٰ علیہ السلام کا وہ حمل حضرت مریم کے پیٹ میں ٹہرا اور ولادت ہوئی. اور وہ کیسے ہوئی، وہ نقشہ اللہ نے سورہ مریم کے دوسرے رکوع میں کھینچا ہے جو واقعی پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے. تو بہرحال حضرت مریم ہماری ماؤں بہنوں کے لیے اور ہم سبھی مردوں کے لیے ایک بہترین نمونہ زہد کا، تقوی کا، خلوص کا، للہیت کا، اور کس طرح آدمی اپنی عبادت، اطاعت اور بندگی کے ذریعے سے ولایت کے مقام پہ پہنچ سکتا ہے، اس کی ایک زندہ مثال ہے حضرت مریم. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، خصوصاً ہماری ماؤں بہنوں کو، اللہ حضرت مریم کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.